الصلاة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ضیاوی چینل کی اور سے السلام علیکم محترم دوستو اولاد کا ماں کے ساتھ رشتہ کسی بھی دوسرے رشتے سے بڑھ کر ہوتا ہے ماں چاہے اس دنیا سے چلی بھی جائے مگر اولاد ماں کی گود کو کبھی نہیں بھول سکتی وہ ہمیشہ یاد رکھتی ہے دوستو یہ ایک ایسے شخص کی ویڈیو ہے جس کا تعلق عرب کے ایک ملک سے ہے جس کے باپ نے اس کی پیدائش کے فوراً بعد ہی اس کی ماں کو طلاق دے دی تھی یوں ایک چھوٹے سے بچے کو ماں کے ٹھنڈے سائے سے محروم کر دیا تھا اور ایک ماں کی گود بھی خالی کر دی تھی دوستو یہ بچہ جب بڑا ہوا تو اس نے اپنی ماں کی تلاش شروع کر دی وہ ہر دن گھر سے نکلتا اپنے رشتہ داروں سے پتہ چلنے والی کچھ نشانیوں کی بنا پر اپنی ماں کو تلاش کرتا اور دن ڈھلنے پر ناکام ہو کر گھر لوٹ جاتا یہ شخص ہر روز ایک نئی امید کے ساتھ اپنی ماں سے ملنے کے لیے اپنی ماں کو تلاش کرتا آخر کار 50-60 سالوں کے بعد اس کی محنت رنگ لے آئی اور ایک طویل عرصے کے بعد وہ ماں سے ملنے جاتا ہے اور جاتے ہی اپنی ماں کے قدموں میں گر جاتا ہے گویا یہی اس کی دنیا ہے یہی اس کی جنت ہے ماں اور بیٹے کا ملن دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اللہ پاک سب کی ماؤں کو سلامت رکھے اور اولاد کے سروں پر ماں باپ کا سایہ قائم رکھے اور جن کی مائیں اس دنیا سے چلی گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کی قربت نصیب فرمائے آمین ثم آمین دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر ضرور بتائیں